السلام عليكم سوني وطن كلكت بلتستان يو سي نسيم كلكتي اس وقت گلگت بار کے الیکشن میں موجود ہوں اپنے الیکشن کمشنر عابد صاحب سے تھوڑا سا تعارف کرواتے ہیں اور یہ مجھے لائبریری دکھانا ہے عابد بھائی عابد صاحب یہ مجھے آپ کی فرسٹ لائبریری ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شکریہ نسیم بھائی یہ لائبریری پہلے سے موجود ہے لیکن کتابیں اس سال ہم نے 2023 تک کی کتابیں اویلیبل کی ہیں اس دفعہ ہم نے کوئی 40-50 لاکھ کی کتابیں لے کے اس سال ہم نے یہ دوبارہ سے لائبریری کو رینوویٹ کر کے سارا نیا سسٹم لایا ہم نے ڈیجیٹل کیا ہے اس کو لائبریری کو آپ یہاں سے ڈائریکٹ لاہور کراچی اور دیگر ملک کے دوسرے صوبوں سے یہاں بیٹھ کے نیٹ پہ اپنے ریفرنسز نکال کے یہی سے ہم نے پرنٹر بھی لگایا یہاں سے پرنٹ کر کے اپنا لے کے جا کر اندر پیش ہوتے ہیں تو وکیلوں کو یہ سہولیات اس سے پہلے نہیں تھی پہلی دفعہ ہم نے کی ہے تو یہاں تو نیٹورک میں نے جو محسوس کیا ہے کہ نیٹورک کا سسٹم جو ہے نا بہت ہی کمزور ہے بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے ڈی ایس ایل لگایا ہے تھوڑی بہت وہ ہوتا ہے تو ایک آدھ زیادہ ہم اس میں کمپیوٹر لگا سکتے تھے لیکن یہی سسٹم تھا کہ ہمارے پاس نیٹ کی وہ سہولیات صحیح نہیں ہے اس لیے ہم نے دو کمپیوٹر ہم نے یہاں پہ اسٹارٹ کیے ہیں جس سے مطلب یہ کام لے رہے ہیں اپنے گلا جو ریفرنسز وغیرہ کے لیے عابد بھائی بہت بہت شکریہ میں ذرا اس لائبریری کو تھوڑا سا یہ اسٹڈی کا ہے ہمارا یہ اسٹڈی روم ہے یہاں پر دیکھو ماشاء اللہ اچھی کتابیں تو یہاں صرف لاکھ کی کتابیں ہیں بالکل یہ مطلب کتابیں یہاں بھی بھری ہوئی ہیں اتنی بڑی لائبریری اور اتنی کتابیں اس دفعہ ہم نے کیے اس سے پہلے یہاں نہیں تھی یہ ٹیکسٹ بک ہیں سارے اچھا یہ صرف یہ بار کی لائبریری ہے اور ہر کوئی آ سکتا ہے یہ ہائی کورٹ بار کی لائبریری ہے یہاں جتنے بھی وکیل ہیں سب آ کر استفادہ لے سکتے ہیں وکیل کا سویلین بھی آ سکتے ہیں کہ نہیں سویلین کے لیے بھی کوئی اعتراض نہیں اگر اسٹڈی کر سکتے ہیں اسٹڈی اور اپنا قانون اور اپنے جو چیز ضرورت ہے اچھا ماشاء اللہ یہ ہمارا ڈیجیٹل سسٹم ہے سر یہ پاکستان کا سائٹ ہے ای لائبریری کا السلام علیکم صحیح کیسے ہیں آپ ٹھیک ٹھاک ہیں کیسے ہیں یہ ہیں یہ سارے یہاں سے بیٹھ کے اپنا ریفرنسز وغیرہ ڈائریکٹ نکالتے ہیں تو پہلے یہ ایک حال تھا ابھی اس کو ایکسٹینشن کیا باہر دوسرا حال بنایا ہے اچھا اچھا آپ اپنا نام بتائیں میرا نام مسعود رحمان مسعود رحمان آدم حسین لائبریرین ہے لائبریرین ماشاء اللہ ماشاء اللہ سارا سسٹم ہم یہ چلاتے ہیں تو اس کا مطلب سیولین بھی آ کے یہاں اپنا اسٹڈی کر سکتے ہیں